اگر میرے گھونا والا لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ میں نہ تو کوئی مسافر کر رہا ہوں اس پردے پر. بے شک بے شک ہو رہا ہے کہ اکلا بیٹھ گیا تو پتہ لگ جائے میں کہ جس مولوی نے چھڑنے نہیں وہ کدا مولوی کدا کاری کدا مکری کدا مبصرے کدا مہدے تلا سر کچھ بھی جنہیں کتی کراڑی بمبئی کی دہلی زندگی چھڑنی نہیں موبائل کے اندر انہوں کی حق ملتا ہے کہ انہیں میرے رسول کے کچھ بنے خندیر کے کتے کو جنہیں آرام سمجھنے ایسے لیا کے دیتا ہے میرے کوئی بکواس مینو کو کبھی نہ کہ ایک ارب رہا کہ لاہتا نقد کتی کراڑی کا گانا سن رہا کہ میں تیری رقم میری ایک ارب میں اور انہوں نال کہاں میں تو کراڑیاں چھڈ کے آیا ہوں پھر کراڑی بھی گانے بس کرتے ہو دھیان کدو کچھ کراڑیاں نہیں کھانتے پیچھے بیٹھے ہیں میرے بات ہیلی کاپٹر چڑھ کر اجازت کرے اور میرے بات نے میرے بہن نے پیسے دیے اندر صاف کر لو خروش صحیح کر لو ظاہر بات میں صحیح کر لو انہیں کی دن مغلو کچھ بھی نہیں دیا اس کا کال دے بالو اج تہن کہیں گے ولی رحمان ہے ہفتہ گزرے گا ولی شیطان ان کو علم اگر یاری ستی لو کھوٹے نہ ہو آج کل کے دکاندار بڑے سیاح کھوٹے سکے قبول نہیں کرتے یہ اللہ گل ہے داڑی اتنے ہے تو اتنے بھی ہونے بھائی اتنے اندر نہیں دعا مرنا جائے کہہ دے دے لمحے صدیق اکبر والے جنہوں تو سونے رسول کے نال سوال کتنے خوش قسمت میں لوگ سلام دن لگ جا کے صدیق فاروق سلام باقاعدہ لکھ رہا ہے السلام علیکم یا بابا آئے اللہ نے چن لیا میرے پتر وغیرہ شہید ہے انہوں رب نے کہنا اس واسطے شہادت دیتی تھی کہ میرے لوگ بہادر کہیں اور پاگل جان دیا تو نام ہی نیت کرتا کہ بہادر تو پھر بھی انہیں کہنا سی اور تیری نیت نے پڑھ کے تیری جنت و جہنم بنا نیت کی خراب رکھنا نیت صحیح جن نے اللہ والے نے کور کے ویکیا تباہ ہو گیا جن نے شکر کی نظر نہ ویکیا اللہ ستر ہرا دے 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 ویکھر دے کھنڈا فرق اے گاڑی تھی نبی نے ویکھن واسطے صدیق دی حق کہہ دی ابو جہل کی ابن ابی دے اس بنا دیا بڑا فرق اکھاں نہیں تے ساری گل میری گل ساری میری یار کی اک ٹھیک نہیں ہوں دین ٹھیک نہیں سیلیاں بلانیاں بنائیں تصویر پتلیاں سیلیاں بنائی مغلیاں ورکشاپ نے آخا ٹوٹیاں پجیاں گڈیاں سٹ ماری ورکشاپ سیدھی ہو گئے اے ورکشاپ مسجد جتنے بنگیاں چیبیاں نے اگر سیدھے نہیں ہونا مسیح بھی آ کے کہڑی ورکشاپ
ایتھی بدمائش لگی اور پتر کھلاؤ بھی جانا